अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु व सल्लमु अलैहि व अला आलिहि व अला असहाबिहि व मन इहतदा बिहदिही व इस्तन्ना बिसुन्नतिही इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व मुशाहिदीन, मेरे पास मुफ्ती जनाब तारिक मसूद साहब की एक क्लिप हमारे एक साथी ने भेजी है। वीडियो क्लिप है जिसमें उन्होंने ये बात बयान की है कि अरब खिलाफत उस्मानिया के ख़िलाफ़ बगावत करके किस तरीके से अमेरिका के ग़ुलाम बन गए और खिलाफत उस्मानिया का ज़वाल या उसका इख्तिताम अरबों की बगावत से हुआ। ये कुछ बातें और भी मज़ीद बातें उन्होंने इसके अंदर बयान की हैं। मैंने पूरी वीडियो क्लिप सुनी, मुख्तसर वीडियो है। उसमें उन्होंने कुछ बातें तो बड़ी अच्छी बताई हैं, जैसे उन्होंने ये कहा कि बगावत का अंजाम कभी अच्छा नहीं होता है और पूरी तारीख़ शाहिद है कि जब भी बगावत हुई है उसका अंजाम बहुत ही ख़राब हुआ है। इस्लाह की कोशिश करनी चाहिए और खिलाफत का लेबल लगा लेने से खिलाफत कायम नहीं हो जाती है। जो हुकूमतें इस वक्त मुसलमानों की बाकी बची हैं उन्हीं के अंदर रह करके दावत का काम करना चाहिए, इस्लाह की कोशिश करनी चाहिए और उनके ख़िलाफ़ बगावत करना मज़ीद हुकूमतें और इंतशार का शिकार हो जाएंगी और ज़्यादा इख्तलाफ बढ़ जाएगा और ज़्यादा मुसलमान पीछे चले जाएंगे। ये कुछ बातें उन्होंने बड़ी अच्छी उसके अंदर बयान की हैं, लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं जो काबिल मुआख़ज़ा और काबिल गिरफ्त हैं। उन्हीं में से एक बात उन्होंने जो बयान की, तकरीबन 4 बातें हैं जिस पर मैं आपके सामने गुफ्तगू करूँगा। एक बात उन्होंने ये बयान की जिसका कि उस वीडियो क्लिप का उन्वान है कि अरबों को उकसाया गया और अरबों को तुर्कियों के ख़िलाफ़ बगावत करने पर मजबूर किया गया, उनको उकसाया गया। वो शायद ये कहना चाहते हैं कि अरबों की बगावत से तुर्किया की हुकूमत ख़त्म हुई या तुर्किया का ज़वाल हुआ। हालांकि बात ऐसी नहीं है और अरबों पर तुर्किया की बहुत ज़्यादा कंट्रोल भी नहीं था, सिवाय मक्का और मदीने के, जहाँ पर उनके अशराफ हुआ करते थे और उनकी तायन किया करते थे। लेकिन बाकी और जो इलाके थे, जैसे मान लीजिए रियाज के इलाका है, वहाँ आले रुशैद की हुकूमत कायम थी और इस तरीके से असीर मोहम्मद इदरीसी का ख़ानदान समझ लीजिए वो उसरा वहाँ पर हाकिम था। ऐसे हुरैमला में आले मामर थे और जबल शिम्मर में आले सबहान थे। ऐसे ही अबहा में हसन बिन फ़ाइद की जो है हुकूमत थी। तो जो अरब के इलाके थे वो आसा में देखिए, आसा में भी उनकी हुकूमत नहीं थी। उनमें से कुछ तो तुर्किया हुकूमत को वो दिया करते थे, टैक्स देते थे, लेकिन आम जो अरब लोग थे वहाँ पर कबायली निज़ाम था। और जैसा कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान में कहा जाता है कि हर 50 किलोमीटर पर ज़ुबान बदल जाती है, वही सूरत हाल थी कि हर 50 किलोमीटर पर दूसरी हुकूमत हुआ करती थी। तो अरबों पर भी इनका पूरा कंट्रोल नहीं था। हाँ, मक्का मदीने पर उनका कुछ कंट्रोल था और वही अशराब मुतय्यन किया करते थे, लेकिन और जो बाकी इलाके थे वहाँ पर उनका कोई कंट्रोल ज़्यादा नहीं था। और क्योंकि ये फ़क्र फ़ाक़ा ज़दा मुल्क था और बहुत ज़्यादा यानी उन लोगों के आपस में इख्तलाफात भी थे और इस तरीके से आपस में जंगें भी हुआ करती थी। तो अरबों ने पर उनकी हुकूमत ही बहुत ज़्यादा नहीं कायम थी। तो ये कहना कि अरबों की वजह से और उनकी बगावत से हुकूमत का इख्तिताम हुआ, ये सरासर झूठ पर मबनी बात है। असल बात यह है कि तुर्किया ही ने बगावत किया खिलाफत उस्मानिया के ख़िलाफ़ और आखिरी दौर में तुर्किया के अंदर 2-3 पार्टियां कायम हुई। उनमें से एक पार्टी थी तुर्की फर्स्ट गर्ल, जो बाद में यूनाइटेड एंड प्रोग्रेसिव पार्टी के अंदर जम हो गई और जिसका लीडर था मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क। उसने बाकायदा जमहूरियत के ख़िलाफ़ बड़ी तहरीकें चलाई और इस तरीके से बहुत सारे मुजाहरे होते थे आखिरी दौर के अंदर। और तुर्किया बाकायदा दाखिल हुआ पहली आलमी जंग में और जो सन 1914 से लेकर के सन 1918 तक कायम रही, जिसमें शिकस्त हुई बाकायदा। तो समझ लीजिए वहीं से इनका ज़वाल शुरू हो गया। बल्कि आप अगर और ज़्यादा सच्चाई के साथ बात कहेंगे तो 16वीं और 17वीं सदी, यही 2 सदियाँ इनका दौरे उरूज है और सुनहरा दौर है, जिसमें सुलेमान अल-अव्वल, जिसे अल-कानूनी कहा जाता है, जिसने तकरीबन 40 साल तक हुकूमत की थी, वो जो दौर है बड़ा सुनहरा दौर है। उसके बाद भी कुछ सुनहरा दौर इनका आया, कुछ तरक्की हुई
لیکن وہ چیز باقی نہیں رہی اور دھیرے دھیرے یہ کمزوری کی طرف یہ حکومت چلی گئی، یہاں تک کہ جب یہ پہلی عالمی جنگ میں انہوں نے شرکت کی جو 1914 سے 1918 تک قائم رہی، تو اس کے بعد ان کی بچی کھچی جو طاقت تھی وہ بھی ختم ہو گئی، اور سن 1922 کے اندر باقاعدہ ترکیہ کے اندر انتخاب ہوا جس میں مصطفیٰ کمال اتاتürk جو خلافت کے خلاف کام کر رہا تھا اور جمہوریت کے لیے محنتیں اور کوششیں کر رہا تھا، اس کی پارٹی سب سے زیادہ پارلیمنٹ کی سیٹیں لے کر کے آئی، اور سن 1922 میں سمجھ لیجئے خلافت عثمانیہ ختم ہو گئی تھی، اگرچہ سن 1924 کے اندر باقاعدہ اس کا اعلان کیا گیا کہ اب خلافت عثمانیہ ختم ہو گئی ہے۔ تو عربوں کی وجہ سے نہیں بلکہ ترکیہ ہی کے اندر ایسے لوگ کھڑے ہوئے جو خلافت عثمانیہ کے خلاف تھے اور خلافت عثمانیہ کو نہیں چاہتے تھے بلکہ وہاں جمہوریت چاہتے تھے، تو یہ بہت بڑا سبب تھا جس کی بنا پر باقاعدہ وہاں مظاہرے ہوتے تھے، تحریکیں چلائی گئی اور احتجاج کیا جاتا تھا جس میں لاکھوں عورتیں اور مرد لوگ شریک ہوا کرتے تھے۔ تو باقاعدہ انہی لوگوں نے سمجھ لیجئے اس کے خلاف بغاوت کیا۔ اس طریقے سے جو اعداء اسلام تھے جیسے فرانس ہے، مان لیجئے روس ہے، برطانیہ ہے، ان کی سازشوں کے نتیجے میں اس حکومت کو ختم کیا گیا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ حکومت تھی تو مسلمانوں کا رعب تھا، دبدبہ تھا، ایک طاقت تھی جو اعداء اسلام کی نظروں میں کھٹک رہی تھی، تو انہوں نے ایک بڑی سازش کے ذریعے سے اس چیز کو انہوں نے ختم کرنے کی کوشش کی اور اس طریقے اس کے اندر وہ جو ہے کامیاب بھی ہو گئے۔ اس طریقے سے ان کا آپس میں بہت زیادہ اختلاف تھا۔ آپ ان کی تاریخ پڑھیے، الحمدللہ میں نے ان کے تعلق سے کئی کتابیں پڑھی ہیں، تو انہوں کے اندر آپس میں خود اختلاف تھا۔ جو باپ ہوتا تھا بیٹے کو قتل کر دیا کرتا تھا، چچا بھتیجے کو قتل کر دیا کرتا تھا حکومت کے لیے، اور آپس میں اختلاف ہوتا تھا، جنگیں ہوتی تھی، یہاں تک صورتحال آخر میں ہو گئی تھی کہ جو ولی عہد ہوتا جسے بعد میں حکومت ملنے والی ہوتی تھی اسے کسی جزیرے کے اندر بھیج دیا جاتا تھا اور جزیرے میں باقاعدہ اس کو قید کر دیا جاتا تھا۔ اس کے بعد جو ہے جب وہ بادشاہ کی وفات ہو جاتی تب اس کو لایا جاتا تھا اور دنیا سے اس کو کوئی خبر ہی نہیں ہوتی تھی، جزیرے کے اندر وہ اسے آسائش اور آرام کی تمام چیزیں مہیا ہوتی تھی، تو اس طریقے سے کیا جاتا تھا۔ تو ان کا آپس میں بھی اتنا زیادہ اختلاف ہو گیا اور آخری دور میں خاص طور سے جس کی بنا پر یہ حکومت جو ہے زوال کا شکار ہوئی۔ اور یہ جو ترکیہ کی حکومت ہے یا خلافت عثمانیہ، میں شروع میں بات کہنا چاہ رہا تھا کہ کچھ ہمارے بھائی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی طرف منسوب ہے خلافت عثمانیہ، حالانکہ بات ایسی نہیں ہے۔ یہ ارطغرل جو تھا اور اس کا بیٹا تھا عثمان جس کے نام پر جو ہے یہ خلافت عثمانیہ رکھی گئی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خلیفہ راشد ہے تیسرے، ان کا اسے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور ارطغرل جو تھے وہ سلجوقی دور میں تھے اور سلجوقی کا جو دور میں جو وہاں پر بادشاہ تھا اس نے ان کو کچھ علاقہ دیا اور اس علاقے میں رہنے لگے یہ، اور اس کے بعد جب ان کا بیٹا عثمان آتا پہلا، عثمان الاول جسے کہا جاتا ہے، تو اس نے اپنے حکومت کو سمجھ لیجئے یا جو اسے علاقہ ملا تھا اس کو اور وسعت کرنا چاہا، تو اس کے نام پر یہ نام رکھا گیا خلافت عثمانیہ، اور ورنہ اس کا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے نام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو ترکیہ کی جو حکومت تھی یہ بھی اس وقت سلجوکیوں کا دور تھا اور ان کو بھی تقریباً 100 سال ان کی حکومت تھی، اور اس طریقے سے بہت ان کی بھی کافی ترقی ہوئی تھی اور بڑے بھی ان کے کارنامے تھے، ادھر ایران میں، ہندوستان میں، افغانستان میں، اور اس طریقے سے یہ روسیہ کے جو کچھ علاقے تھے ابھی جو آزاد ہوئے وہاں پر ان کی باقاعدہ حکومت تھی۔ تو اس طریقے سے انہوں نے بھی تو دوسروں کی حکومت کے خلاف کر کے اپنی حکومت کو جو ہے آگے بڑھایا اور اس طریقے سے کچھ غیر مسلم ملکوں کو فتح کیا۔ تو ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے کسی اور کے خلاف بغاوت نہیں کیا یا کسی اور کے خلاف انہوں نے جو ہے جھنڈا کھڑا نہیں کیا۔ تو اس طریقے سے بہت سارے اس کے اسباب تھے جس کی بنا پر یہ معاملہ ہوا، اور یہ کہنا کہ عربوں کی بغاوت سے چیز ہوئی یہ سراسر یا تو جہالت کی بات ہے یا تو تاریخ کو مسخ کرنے والی بات ہے، اور جان بوجھ کر کے عربوں کے خلاف جو ایک مشن چلایا جا رہا ہے فارسیوں کی طرف سے اور یہودیوں کی طرف سے، ان کے شکار ہو کر کے انہوں نے ایسی بات کہی ہے، ورنہ عرب کی بغاوت سے ترکیہ کا جو ہے زوال نہیں ہوا، بلکہ خود وہ اپنے زوال میں ان کی ترکیہ کے جو لوگ تھے ان کا جو ہے بہت زیادہ ہاتھ تھا۔ یہ تو پہلی بات تھی۔ اور دوسری بات جو انہوں نے بیان کی ہے کہ ان کے ہاں شرک نہیں تھا، ایک خامی تھی کہ وہ قبروں کو پختہ کرتے تھے، قبروں کو اونچی بناتے تھے۔ تو میرا کہنا یہ ہے کہ یہ بھی بات صحیح نہیں ہے۔
ان کے ہاں شرک بھی تھا، بلکہ ان کے جو بھی بادشاہ ہوا کرتے تھے، جہاں لوگ بادشاہوں پر بیعت کرتے تھے، بادشاہ جو ہوتے تھے وہ خود صوفیوں اور پیروں کے اوپر بیعت شدہ ہوا کرتے تھے۔ ہر بادشاہ کا اپنا اپنا ایک پیر ہوا کرتا تھا، اور جو ہے جس پر وہ بیعت کیا کرتے تھے۔ اور اس طریقے سے قبروں کو پختہ کرنا، اونچی کرنا، قبروں پر سجادہ نشی بن کر کے رہنا، اور وہاں پر چڑھاوے چڑھانے، ساری چیزیں عام تھیں۔ درختوں کو پوجا کی جاتی تھی، اور قبروں پر جا کر کے سجدے کیے جاتے تھے، یہ ساری چیزیں عام تھیں۔ اور دنیا کے اندر شرک اور قبر پرستی، مزار پرستی جو عام ہوئی ہے، جہاں روافض نے، جب روافض کی حکومت تھی مصر کے اندر، انہوں نے جہاں عام کیا، اسی طریقے سے ان کا بھی ایک دور رہا ہے بدعات اور خرافات اور شرک کو دنیا میں عام کرنے کا۔ اور یہ کہنا کہ ان کے ہاں صرف ایک خامی تھی، صرف قبروں کو پختہ کرتے تھے، شرک نہیں تھا، یہ بالکل حقیقت کے خلاف بات ہے۔ یہ آپ تاریخ پڑھیں گے اس وقت کی تو معلوم ہوگا کہ کس طریقے سے ان کے ہاں شرک ہوا کرتا تھا۔ قبروں پر سجدے ہوتے تھے، باقاعدہ قبروں پر جا کر کے چڑھاوے چڑھائے جاتے تھے، اور اس طریقے سے اونچی قبریں کی جاتی تھی، پختہ قبریں کی جاتی تھیں۔ پختہ قبریں کرنا گرچہ شرک نہیں ہے، لیکن شرک کا ذریعہ ہے، اور وہاں جا کر کے لوگ مجاور بن کر کے بیٹھتے تھے، تو ان کا یہ کہنا، یہ بھی ان کی بات صحیح نہیں ہے۔ تیسری بات انہوں نے جو بیان کی ہے، ارطغرل نام سے جو ڈرامہ بھی بنایا گیا ہے، ان کا کہنا ہے کہ جو ترک کا اس وقت صدر ہے سید طیب اردوغان، وہ اس کے ذریعے سے انقلاب لانا چاہتا ہے۔ میرے بھائی، ڈرامہ کسے کہا جاتا ہے؟ ڈرامہ کا مطلب یہ جھوٹ، افسانہ، حقیقت کے خلاف، اسی کو ڈرامہ کہا جاتا ہے۔ کیا ڈرامے کے ذریعے سے انقلاب لایا جائے گا؟ کیا امت کے اندر ڈرامے سے، جھوٹ سے انقلاب آئے گا؟ اور وہ ایسا ڈرامہ جس میں جو ہے فحاشی اور اس طریقے سے بے پردگی اور شرک کی دعوت اور تصوف کی طرف لوگوں کو بلایا جا رہا ہے، جھوٹ اور ڈرامہ، کیا اس کے ذریعے سے امت کے اندر انقلاب آ سکتا ہے؟ اگر یہی چیز کرنی ہے تو نعوذ باللہ لوگ اللہ کے رسول کی سیرت پر ڈرامہ بنا لیں، صحابہ کرام کی سیرتوں پر ڈرامہ بنا لیں، ائمہ اربعہ اور اس طریقے سے خلفائے راشدین اور جو ہمارے بڑے بڑے علماء گزرے ہیں، پوری تاریخ کا انسان ڈرامہ بنا لے۔ ڈرامہ کا مطلب ہی جھوٹ ہوتا ہے، تو کیا جھوٹ کے ذریعے سے دنیا کے اندر انقلاب آ سکتا ہے؟ اور اس میں بھی حق باتیں نہیں بیان کی گئی ہیں، حقیقت کی عکاسی نہیں کی گئی ہے، اس کے اندر جھوٹ اور مکاری اور فریب، یہ ساری چیزیں، اور عاشقی اور بے پردگی، یہ ساری چیزیں ڈرامے کے اندر پائی جاتی ہیں۔ اس لیے علماء نے باقاعدہ فتویٰ دیا ہے کہ یہ ڈرامہ دیکھنا جو ہے بالکل صحیح نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ارطغرل ڈرامے سے خلافت عثمانیہ کا صحیح تصور دکھانا ہے۔ آپ ذرا دیکھیں، تاریخ موجود ہے، انسان تاریخ پڑھ کر کے دیکھ سکتا ہے، ڈرامہ کے ذریعے سے، فلموں کے ذریعے سے اور غلط باتوں کے ذریعے سے کیا صحیح تصور پیش کیا جائے گا؟ اگر یہی بات صحیح ہے تو پھر پورے اسلام کی اور خلافت کی اور پوری تاریخ کے لیے ڈرامہ انسان بنا لے اور صحیح تصور لوگوں کے سامنے پیش کرے۔ ڈرامے سے کبھی صحیح تصور نہیں آ سکتا۔ ڈرامہ تو خود ایک جھوٹ ہے، ڈرامہ کہتے ہیں جھوٹ چیز کو، تو ڈرامے سے کس طریقے تصور ہو سکتا ہے، یا ڈرامے سے کس طریقے سے انقلاب آ سکتا ہے؟ تو یہ ان کی بات جو ہے یہ بالکل صحیح نہیں ہے۔ انہوں نے ایک بات یہ بھی بیان کی کہ توحید تو آ گئی، لیکن جو ہے اور بہت ساری برائیاں آ گئی۔ تو کیا میرے بھائیو توحید معمولی چیز ہے؟ توحید تو بہت اہم چیز ہے۔ اگر ایک انسان اسلامی حکومت کے اندر رہتا ہے اور شرک پر اس کا خاتمہ ہو جائے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کے اندر جائے گا، لیکن اگر توحید پر قائم ہے، وہ اگرچہ اسلامی حکومت کے اندر نہیں ہے تو وہ جنت کے اندر جائے گا۔ تو توحید معمولی چیز نہیں ہے۔ توحید کے لیے اللہ رب العالمین نے دنیا قائم کی، نبیوں کو بھیجا، رسولوں کو بھیجا، کتابیں اتاری، اور ہر نبی نے توحید کی دعوت دی۔ یہ تو یہ لب لباب ہے، یہ تو اصل ہے۔ اور یہ کہنا کہ توحید تو آ گئی، باقی چیزیں ختم ہو گئیں اور باقی اور برائیاں آ گئیں، توحید سب سے بڑی نیکی ہے، توحید سب سے بڑا خیر ہے، توحید سے بڑی کوئی نیکی نہیں ہے۔ اس لیے توحید اگر انسان کے پاس آ جائے، سب سے بڑی دولت اس کے پاس آ گئی ہے۔ لہذا اس طریقے سے توحید کا یعنی نہ انجانے میں اس طریقے سے توحید کا استخفاف کر لینا، یہ بھی قطعاً کسی کے لیے درست نہیں ہے۔ توحید بہت اہم چیز ہے، اور توحید یہ معیار ہے، اور توحید یہ بنیادی مقصد ہے دنیا میں ہمارے آنے کا اور دنیا کو بنانے کا اللہ رب العالمین کا۔ اس لیے توحید کو ہمیشہ انسان کو اپنی نظروں کے سامنے رکھنا چاہیے۔ تو یہ بھی بات جو ہے انہوں نے اس کے اندر بیان کی ہے۔ ایسے انہوں نے اردوغان کی تعریف کی ہے۔ میرے بھائی، اردوغان کیسا انسان ہے؟ اردوغان ایک جذباتی اور جس طریقے سے ڈرامہ شروع کیا، ڈرامہ باز انسان۔ صرف زبان سے باتیں کر لینے سے انقلاب نہیں آتا ہے، میدان میں انسان کو رکاب کرنا پڑتا ہے۔ وہی ترکیہ ہے، جس ترکیہ کے اسرائیل سے تعلقات ہیں، کیا اس نے وہاں سے تعلقات کو ختم کیا؟ صدر ہے، کر سکتا ہے، لیکن کیا اس کی جرات ہے کرنے کی؟ اور اس طریقے سے دیکھیں، باقاعدہ $6 بلین کی تجارت ہوتی ہے ترکیہ سے اسرائیل کی،
चौथे नंबर पर पूरी दुनिया के अंदर है इसराइल के साथ तजारत करने में। क्या उसने तजारत पर पाबंदी लगाई? और इस तरीके नाटो के अंदर भी है तुर्किया, क्या उसने उसका फ़ायदा उठाया? क्या नाटो से निकला वो? और फिर वो तो यूरोप के अंदर जम होने के लिए कितनी कोशिशें कर रहा है, कितनी कोशिशें कर रहा है कि यूरोप के अंदर मेरा इश्तराक हो जाए, यूरोप के अंदर मैं शामिल हो जाऊं, उसके लिए कितनी कोशिशें कर रहा है वो। तो और आप देखें अभी उसी के दौर में हम जिनस लोगों की आपस में शादी करने की इजाज़त दी गई है, यानी मर्द मर्द के साथ शादी कर सकता है, औरत औरत के साथ शादी कर सकती है। ये बाकायदा उसने बाकायदा वहाँ इजाज़त दी, कानून बना दिया गया है वहाँ पर तुर्किया के अंदर। तो ऐसे आदमी से आप क्या तस्वुर कर सकते हैं कि वो क्या इनकलाब लेकर के आएगा, जिसका अकीदा ये हो, जिसका मनहज ये हो, और जो मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क को अपना आइडियल समझता हो और कहता है कि हमारा आइडियल मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क है, और उसकी कब्र पर जाकर के फूल चढ़ाता है। और इस तरीके से जब तुर्किया जब ये और उसकी बीवी जब मस्र के वहाँ गए इसराइल के अंदर, तो हिर्तजल की कब्र पर इन्होंने बाकायदा फूल चढ़ाया, इन्होंने दोनों ने जाकर के। तो एक ऐसे आदमी से जिसका ये अक़ीदा और जिस आदमी का ये मज़हब है, उस आदमी से जो है आप क्या तस्वुर कायम कर सकते हैं कि वो दुनिया के अंदर खिलाफत कायम करेगा या मुसलमानों के हक़ में बेहतर होगा? ये सिर्फ जज्बाती किस्म के लोग हैं और बयान दे करके लोगों को अपने मुआफ़िक कर लेते हैं, लेकिन हकीकत में मैदान में उनका कोई काम नहीं होता है। जी हाँ, तो ये पूरी उनकी तारीख़ रही है इस तरीके से। तो ये कमाल मुस्तफ़ा अतातुर्क ने रस्मुल ख़त भी तब्दील कर दिया था। पहले रस्मुल ख़त तुर्किया का अरबी था, उसने बाकायदा उसे इंग्लिश की तरफ लिखवाना शुरू कर दिया, रस्मुल ख़त उसने बदल दिया। तो क्या सदर है, क्या वो अगर चाहे तो कर सकता है, क्यों नहीं कर रहा है वो सारी चीज़ें? ये सारी चीज़ें हैं। आज भी तुर्किया के अंदर कितने मज़ारात हैं और कितने कब्र हैं जो पुख्ता कब्रें हैं, और कितनी जो है सारी चीज़ें हैं, क्यों नहीं कर रहा है वो? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का फ़तेह किया तो अबू उबैदा बिन जर्राह को, खालिद बिन वलीद को और बड़े बड़े सहाबा को झंडा दे करके भेजा कि जाओ जहाँ जहाँ ऊँची कब्रें हैं उसको ज़मीन बोस कर देना। अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने कमांडर अबुल अस्वद दुवैली को जो है भेजा था कि जाओ जो ऊँची कब्रें और मुजस्सिमे नज़र आएँ तुम उन्हें ज़मीन बोस कर देना। पूरे मुल्क का सरबराह है, क्यों नहीं कर रहा ये सारी चीज़ें? ये तो सब तौहीद के ख़िलाफ़ है सारी चीज़ें। तो एक ऐसा आदमी जिसका ये अक़ीदा हो और जिसका इस तरीके से क्या नाम है यानी ये मनहज हो, तो ऐसे आदमी से करना, तस्वुर करना कि वो दुनिया के अंदर इनकलाब लेकर के आएगा और वो भी एक ड्रामे के ज़रिए से दुनिया के अंदर इनकलाब आएगा, ये सब यानी खाम ख्याली है इंसान की। और इस तरीके से ये इस तरह की चीज़ों से दुनिया के अंदर इनकलाब नहीं आ सकता है। तो ये कुछ बातें थी जो उन्होंने उसके अंदर जो है बयान किया है, जो हकीकत के ख़िलाफ़, और इस तरीके से शायद उन्हें तारीख़ नहीं मालूम थी, इस तरीके से उन्होंने ऐसी कुछ बातें कही हैं। तो और एक बात और मैं कहूँ कि देखिए, हर मुल्क की एक पॉलिसी होती है और कोई भी आदमी उस पोस्ट पर चला जाए उस मुल्क की पॉलिसी के ख़िलाफ़ नहीं कर सकता है, कोई नहीं कर सकता है। आप देखें पाकिस्तान का बाकायदा जज बनाते हैं गैर मुस्लिम चंद महीनों के लिए, चीफ जस्टिस, क्या वो कुछ वहाँ पर तब्दील कर सकता है? या हिंदुस्तान के अंदर आप देखिए जो जज बने जाते हैं, मुसलमानों के जज होते हैं, तो क्या वो कुछ तब्दीली इस तरीके से ला सकते हैं? हर मुल्क की एक पॉलिसी होती है, हर मुल्क के एक कानून होता है, लिहाजा उस पॉलिसी और उस कानून के दायरे में रह कर के इंसान काम करता है, उससे इंसान ज़्यादा नहीं कर सकता है। तो इस तरीके से उनके बारे में ये सब तस्वुर करना कि उनके ज़रिए से खिलाफत कायम होगी। आज जैसे सरफरे लोग हैं, जज्बाती किस्म के लोग हैं और समझते हैं कि वही मुसलमानों का खलीफा है, वो बयान दे दिया और बयान देने के बाद पर्दे से गायब हो जाता है, और जो अमली इक़दाम करना चाहिए कोई ऐसा अमली इक़दाम नहीं किया जा रहा है। कितनी सारी चीज़ें मैंने आपके बारे इसराइल के ताल्लुक़ से बताई, जबकि उसका बयान कि इसराइल को हम ख़त्म कर देंगे, इसराइल को निस्तो नाबूद कर देंगे, सिर्फ ज़बान बयानी से और सिर्फ बयान कर देने से कोई चीज़ ख़त्म नहीं हो जाती है। इंसान उसके लिए बाकायदा मेहनत करता है, कोशिश करता है। तो वो नब्ज़ समझता है लोगों की कि आज दुनिया में जो नब्ज़ लोगों की है वो ये है कि लोग सिर्फ जज्बाती किस्म के हैं, जज्बात में आकर के जो बयान दे दिया जाए लोग उसकी वाहवाही करेंगे और लोग इस तरीके से क्या नाम है हमें मकबूलियत मिल जाएगी। तो मेरे भाई ये सब बिल्कुल बातें सही नहीं हैं। लिहाजा जो कुछ उन्होंने बातें उसके अंदर बयान की हैं वो बातें, उसमें मैंने बताया कुछ बातें उन्होंने सही बयान की हैं और कुछ बातें ऐसी हैं जो सरासर हकीकत के ख़िलाफ़ है। लिहाजा
اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو حقیقت کو سمجھنے کی توفیق دے، اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین ہم سب لوگوں کو حق پر قائم رکھے، توحید پر قائم رکھے۔ آمین۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔